آمين يا لي سيدي
ہم ذلی گویم زدا لیلو نہا آمین بخش دے یا رب شافیے دوسرا کے واسطے آمین اور سید محمد مصطفی کے واسطے آمین دنیا کی ہر مشکلیں آسان کر آمین حضرت مولا علی مشکل کشا کے واسطے آمین دور کر دے میرے مولا ہمارے سارے کرب و بلا آمین اذکر اس شہید کربلا کے واسطے آمین ہمارے سجدوں کو بھی تو کر دے زین الربا آمین حضرت سجاد راسل اولیاء کے واسطے آمین دے بلند بھی ہم کو بھی اپنے رضا یہ خاص کی آمین اپنا میں علی مرتضیٰ کے واسطے آمین الغیاث الغیاث یا غیاث العالمین آمین غوث اعظم بندہ یہ قدرت نما کے واسطے آمین دونوں عالم کی شرافت بخش دے مولا ہمیں آمین نبی شمال میں غوث الورا کے واسطے آمین ہمارے آنکھ میں نور دے ہمارے رزق میں برکت دے دے نور تلین عبد الرضا کے اولیاء کے واسطے مست کر دے مست رکھے اپنے مستوں میں اٹھا حضرت سید قلمدر کے ملا کے واسطے ربنا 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 دنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللهم اغفر الوالد والاستاذ والذین المؤمن والمؤمنة والمسلمين والمسلمات سبحان ربك عزت عما يصفون السلام اسلام
संजय पली जागीरदार साहब संजय पली जागीरदार साहब संजय पली जागीरदार साहब बाबा पली जागीरदार साहब बाबा पली जागीरदार साहब Chauri. Okay, ikut sama jari ringan mah. Vamos, vamos.
Gracias.